හොර බොරු නැති කින්ඩෝ රෙදි සෝදන්න කින් ග්‍රෑම් 110 කැටතුන රුපියල් 300යි. වෙනලා කඩස් අලුත් විදියට හිතන මව්වරුන්ට පැහැපත් සුසිනිදු සමකට හුරුබුහුටි රවුම් හැඩීම් කැලීම් ස්නාන කලාව වාහනයට උත්තරේ දැන් සෙන්ට්‍රල් ෆයිනෑන්ස් වෙතින්. Zera Noodles ගෙදර මවන 5 star noodles රස. කිඹුල් කඳුළු නෑ පාට කුරුල්ලෝ සල්ලි හම්බෙනවා නම් ඕන මිනිස්සේ ඕන විදිහට ප්‍රතිපත්තියක් කඩනවඩා ඒක හැටි. හැබැයි කෙල්සි එහෙම නැති මිනිස්සුත් මේ සමාජ. හායි. ඔයාවත් සෝරි. මොකද මේ බය වෙලා? කෙවින්ට ආපහු බාර දෙන්න. දැන් උච්චර එන්න කියලාත් කෙවින් ආපු නැති එකේ ඔෆිස් එක බාර ගනිද්ද ග්ලෙන්? ඒ මම යාට බාර ගන්න කිව්වේ මම අතාරින්නේ නැතුවනේ මනෝජා. හැබැයි මේ පාර එහෙම නෑ. මම මේ පාර සම්පූර්ණයෙන්ම අතෑරලා දානවා. අතෑරලා මිනිහට කියනවා බාර ගන්න කියලා. මගේ එම ලේ තියෙන පුතානේ කෙවින් කියන්නේ. එතකොට මිනිහා කැමති නෑ කොහොමටත් තමුන්ගේ දෙයක් වැටෙනවා දකින්න. ඒ නිසා මිනිහා අනිවාර්යෙන්ම ආපහු එනවා. හරි. දැන් කෙවින් ආවා කියලා කියමුකෝ. කෙවින් ආපහු අර පරණ විදිහටම මැනේජ්මන්ට් එක යාග ඉදිරිය කරන්න ගියොත් දැන් ඔයා ඒකට ඕකේ කරනවද? නෑ නෑ. මිනිහට එහෙම කරන්න බෑ මනෝජා. ඔය ෆොන්සේකා ගෲප් එකේ තියෙන මගේ යටතේ තියෙන හැම කම්පැනි එකක්ම හරි සිස්ටම් එකකට තමයි දුවන්නේ. හරියට ඔටෝ පයිලට් දාලා වගේ. ඒක කෙවින්ට කඩන්නත් බෑ. හදිස්සියට මට ඕන වුණොත් මට කඩන්නත් බෑ. එහෙමනම් ඒ ගත්ත ඩිසිෂන් එක හොඳයි. එතකොට ආයෙත් කෙවින් හරි පාරට ඉන්නේ නේ? हेलो दोस्तों, ड्रामा सीरियल दस्तक में कहानी एक अहम मोड़ पर पहुंच चुकी है, जहां से अब किरण और परियाल के दरमियान मामलात मज़ीद पेचीदा हो गए हैं। सैफ, किरण और परियाल के मामला आप लोग देखते हैं कि सैफ ने किरण से शादी तो कर ली, लेकिन इसके दिल में अब भी परियाल के लिए जज्बात मौजूद थे। वो वालिद के इंतकाल के बाद सैफ की ज़िंदगी मज़ीद उलझ गई है और परियाल के वापस ने इनके रिश्ते को मज़ीद मुश्किल बना दिया है। परियाल के वापस आते ही सैफ के रवैये में नुमायाँ तब्दीली आई और वो एक तरफ अपनी बीवी किरण की जिम्मेदारियों को समझने की कोशिश कर रहा था, लेकिन दूसरी तरफ परियाल की मौजूदगी ने इसके दिल में माजी की मोहब्बत को फिर से जगा दिया। सैफ परियाल को एयरपोर्ट से लेने गया था तो वो जज्बाती हो गया और पूछा, फिर से छोड़ तो नहीं दोगे? ये जुमला सैफ के लिए किसी धचके से कम नहीं था, क्योंकि वो खुद भी कश्मकश में था कि अपनी मोहब्बत को अपनाए या अपनी शादी को निभाए की कोशिश करे, क्योंकि मोहब्बत तो वो बोल नहीं सकता है और वो अपनी शादी से इतना खुश भी नहीं है। दूसरी तरफ किरण की परेशानी शुरू हो चुकी है। किरण को भी ये महसूस हो रहा था कि इसके और सैफ के दरमियान कुछ बदला बदला सा है। वो अपने शौहर के बेहतरी और रवैये में आने वाली तब्दीली को महसूस कर रही थी, लेकिन इसे मुकम्मल सच्चाई का इल्म नहीं था। अब सैफ किसे फैसला करेगा? आप देखेंगे कि सैफ को तजस्सुस में मुब्तला कर दिया गया है। आए सैफ किरण के साथ अपनी शादी बचाने की कोशिश करेगा या परियाल की मोहब्बत में दोबारा खो जाएगा? आगे क्या होगा आप लोग देखेंगे कि किरण को परियाल की वापसी का पता चल जाएगा और सैफ इस बारे में सवाल करेगी। दूसरी तरफ सैफ को ये फैसला करना होगा कि वह अपनी ज़िंदगी में किसी को मुंतखब करेगा, या किरण को या परियाल को। दोस्तों, अगर आपने हमारी वीडियो को यहाँ देखी है तो हमारी वीडियो पर तरह से कमेंट कीजिए, इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग। हेलो दोस्तों, ड्रामा सीरियल दस्तक में कहानी एक अहम मोड़ पर पहुंच चुकी है, जहां से अब किरण और परियाल के दरमियान मामलात मज़ीद पेचीदा हो गए हैं। सैफ, किरण और परियाल के मामला आप लोग देखते हैं कि सैफ ने किरण से शादी तो कर ली, लेकिन इसके दिल में अब भी परियाल के लिए जज्बात मौजूद थे। वो वालिद के इंतकाल के बाद सैफ की ज़िंदगी मज़ीद उलझ गई है और परियाल के वापस ने इनके रिश्ते को मज़ीद मुश्किल बना दिया है।
پریال کو واپس آتے ہی سیف کے رویے میں نمایاں تبدیلی آئی اور وہ ایک طرف اپنی بیوی کرن کی ذمہ داریوں کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن دوسری طرف پریال کی موجودگی نے اس کے دل میں ماضی کی محبت کو پھر سے جگا دیا۔ سیف پریال کو ایئرپورٹ سے لینے گیا تھا تو وہ جذباتی ہو گیا اور پوچھا پھر سے چھوڑ تو نہیں دوں گے۔ یہ جملہ سیف کے لیے کسی دھچکے سے کم نہیں تھا، کیونکہ وہ خود بھی کشمکش میں تھا کہ اپنی محبت کو اپنائے یا اپنی شادی کو نبھائے کی کوشش کرے، کیونکہ محبت وہ بول نہیں سکتا ہے اور وہ اپنی شادی سے اتنا خوش بھی نہیں ہے۔ دوسری طرف کرن کی پریشانی شروع ہو چکی ہے۔ کرن کو بھی یہ محسوس ہو رہا تھا کہ اس کے اور سیف کے درمیان کچھ بدلا سا ہے۔ وہ اپنے شوہر کے بہتری اور رویے میں آنے والی تبدیلی کو محسوس کر رہی تھی، لیکن اسے مکمل سچائی کا علم نہیں تھا۔ اب سیف کسے فیصلہ کرے گا؟ آپ دیکھیں گے کہ سیف کو تجسس میں مبتلا کر دیا گیا ہے۔ آیا سیف کرن کے ساتھ اپنی شادی بچانے کی کوشش کرے گا یا پریال کی محبت میں دوبارہ کھو جائے گا؟ آگے کیا ہوگا؟ آپ لوگ دیکھیں گے کہ کرن کو پریال کی واپسی کا پتہ چل جائے گا اور سیف اس بارے میں سوال کرے گی۔ دوسری طرف سیف کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ اپنی زندگی میں کس کو منتخب کرے گا، یا کرن کو یا پریال کو۔ دوستو، اگر آپ نے ہماری ویڈیو کو یہاں دیکھی ہے تو ہماری ویڈیو پر ذرا سے کمنٹ کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ تھینکس فار واچنگ۔ ہیلو دوستو، ڈرامہ سیریل دستک میں کہانی ایک اہم موڑ پر پہنچ چکی ہے، جہاں سیف کرن اور پریال کے درمیان معاملات مزید پیچیدہ ہو گئے ہیں۔ سیف، کرن اور پریال کے معاملہ۔ آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ سیف نے کرن سے شادی تو کر لی، لیکن اس کے دل میں اب بھی پریال کے لیے جذبات موجود تھے۔ وہ والد کے انتقال کے بعد سیف کی زندگی مزید الجھ گئی ہے اور پریال کی واپسی نے ان کے رشتے کو مزید مشکل بنا دیا ہے۔ پریال کے واپس آتے ہی سیف کے رویے میں نمایاں تبدیلی آئی اور وہ ایک طرف اپنی بیوی کرن کی ذمہ داریوں کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن دوسری طرف پریال کی موجودگی نے اس کے دل میں ماضی کی محبت کو پھر سے جگا دیا۔ سیف پریال کو ایئرپورٹ سے لینے گیا تھا تو وہ جذباتی ہو گیا اور پوچھا پھر سے چھوڑ تو نہیں دوں گے۔ یہ جملہ سیف کے لیے کسی دھچکے سے کم نہیں تھا، کیونکہ وہ خود بھی کشمکش میں تھا کہ اپنی محبت کو اپنائے یا اپنی شادی کو نبھائے کی کوشش کرے، کیونکہ محبت وہ بول نہیں سکتا ہے اور وہ اپنی شادی سے اتنا خوش بھی نہیں ہے۔ دوسری طرف کرن کی پریشانی شروع ہو چکی ہے۔ کرن کو بھی یہ محسوس ہو رہا تھا کہ اس کے اور سیف کے درمیان کچھ بدلا سا ہے۔ وہ اپنے شوہر کے بہتری اور رویے میں آنے والی تبدیلی کو محسوس کر رہی تھی، لیکن اسے مکمل سچائی کا علم نہیں تھا۔ اب سیف کسے فیصلہ کرے گا؟ آپ دیکھیں گے کہ سیف کو تجسس میں مبتلا کر دیا گیا ہے۔ آیا سیف کرن کے ساتھ اپنی شادی بچانے کی کوشش کرے گا یا پریال کی محبت میں دوبارہ کھو جائے گا؟ آگے کیا ہوگا؟ آپ لوگ دیکھیں گے کہ کرن کو پریال کی واپسی کا پتہ چل جائے گا اور سیف اس بارے میں سوال کرے گی۔ دوسری طرف سیف کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ اپنی زندگی میں کس کو منتخب کرے گا، یا کرن کو یا پریال کو۔ دوستو، اگر آپ نے ہماری ویڈیو کو یہاں دیکھی ہے تو ہماری ویڈیو پر ذرا سے کمنٹ کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ تھینکس فار واچنگ۔ ہیلو دوستو، ڈرامہ سیریل دستک میں کہانی ایک اہم موڑ پر پہنچ چکی ہے، جہاں سیف، کرن اور پریال کے درمیان معاملات مزید پیچیدہ ہو گئے ہیں۔ سیف، کرن اور پریال کے معاملہ۔ آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ سیف نے کرن سے شادی تو کر لی، لیکن اس کے دل میں اب بھی پریال کے لیے جذبات موجود تھے۔ وہ والد کے انتقال کے بعد سیف کی زندگی مزید الجھ گئی ہے اور پریال کی واپسی نے ان کے رشتے کو مزید مشکل بنا دیا ہے۔ پریال کے واپس آتے ہی سیف کے رویے میں نمایاں تبدیلی آئی اور وہ ایک طرف اپنی بیوی کرن کی ذمہ داریوں کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن دوسری طرف پریال کی موجودگی نے اس کے دل میں ماضی کی محبت کو پھر سے جگا دیا۔ سیف پریال کو ایئرپورٹ سے لینے گیا تھا تو وہ جذباتی ہو گیا اور پوچھا پھر سے چھوڑ تو نہیں دوں گے۔ یہ جملہ سیف کے لیے کسی دھچکے سے کم نہیں تھا، کیونکہ وہ خود بھی کشمکش میں تھا کہ اپنی محبت کو اپنائے یا اپنی شادی کو نبھائے
की कोशिश करी, क्योंकि मोहब्बत तो वो बोल नहीं सकता है और वो अपनी शादी से इतना खुश भी नहीं है। दूसरी तरफ किरण की परेशानी शुरू हो चुकी है, तो किरण को भी ये महसूस हो रहा था कि इसके और सैयद के दरमियान कुछ बदला बदला सा है। वो अपने शौहर के बेदिली और रवैये में आने वाली तब्दीली को महसूस कर रही थी, लेकिन इसे मुकम्मल सच्चाई का इल्म नहीं था। अब सैफ किसे फैसला करेगा? तो आप देखेंगे कि सैफ को तजस्सुस में मुब्तला कर दिया गया है। या सैफ किरण के साथ अपनी शादी बचाने की कोशिश करेगा या परियार की मोहब्बत में दोबारा खो जाएगा। आगे क्या होगा आप लोग देखेंगे कि किरण को परियार की वापसी का पता चल जाएगा और सैफ इस बारे में सवाल करेगी। दूसरी तरफ सैफ को ये फैसला करना होगा कि वह अपनी ज़िंदगी में किस को मुंतखब करेगा, या किरण को या परियार को। दोस्तों, अगर आपने हमारी वीडियो को यहाँ देखी है तो हमारी वीडियो पर तरह से कमेंट कीजिए, इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग। हेलो दोस्तों, ड्रामा सीरियल दस्तक में कहानी एक अहम मोड़ पर पहुंच चुकी है, जहां सैफ किरण और परियार के दरमियान मामलात मज़ीद पेचीदा हो गए हैं। सैफ किरण और परियार के मामला आप लोग देखते हैं कि सैफ ने किरण से शादी तो कर ली, लेकिन इसके दिल में अब भी परियार के लिए जज्बात मौजूद थे। वो वालिद के इंतकाल के बाद सैफ की ज़िंदगी मज़ीद उलझ गई है और परियार के वापस ने इनके रिश्ते को मज़ीद मुश्किल बना दिया है। परियार के वापस आते ही सैफ के रवैये में नुमायाँ तब्दीली आई और वो एक तरफ अपनी बीवी किरण की जिम्मेदारियों को समझने की कोशिश कर रहा था, लेकिन दूसरी तरफ परियार की मौजूदगी ने इसके दिल में माजी की मोहब्बत को फिर से जगा दिया। सैफ परियार को एयरपोर्ट से लेने गया था तो वो जज्बाती हो गया और पूछा, फिर से छोड़ तो नहीं दोगे। ये जुमला सैफ के लिए किसी धचके से कम नहीं था, क्योंकि वो खुद भी कश्मकश में था कि अपनी मोहब्बत को अपनाए या अपनी शादी को निभाए की कोशिश करी, क्योंकि मोहब्बत तो वो बोल नहीं सकता है और वो अपनी शादी से इतना खुश भी नहीं है। दूसरी तरफ किरण की परेशानी शुरू हो चुकी है, तो किरण को भी ये महसूस हो रहा था कि इसके और सैफ के दरमियान कुछ बदला बदला सा है। वो अपने शौहर के बेदिली और रवैये में आने वाली तब्दीली को महसूस कर रही थी, लेकिन इसे मुकम्मल सच्चाई का इल्म नहीं था। अब सैफ किसे फैसला करेगा? तो आप देखेंगे कि सैफ को तजस्सुस में मुब्तला कर दिया गया है। या सैफ किरण के साथ अपनी शादी बचाने की कोशिश करेगा या परियार की मोहब्बत में दोबारा खो जाएगा। आगे क्या होगा आप लोग देखेंगे कि किरण को परियार की वापसी का पता चल जाएगा और सैफ इस बारे में सवाल करेगी। दूसरी तरफ सैफ को ये फैसला करना होगा कि वह अपनी ज़िंदगी में किस को मुंतखब करेगा, या किरण को या परियार को। दोस्तों, अगर आपने हमारी वीडियो को यहाँ देखी है तो हमारी वीडियो पर तरह से कमेंट कीजिए, इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग। हेलो दोस्तों, ड्रामा सीरियल दस्तक में कहानी एक अहम मोड़ पर पहुंच चुकी है, जहां सैफ किरण और परियार के दरमियान मामलात मज़ीद पेचीदा हो गए हैं। सैफ किरण और परियार के मामला आप लोग देखते हैं कि सैफ ने किरण से शादी तो कर ली, लेकिन इसके दिल में अब भी परियार के लिए जज्बात मौजूद थे। वो वालिद के इंतकाल के बाद सैफ की ज़िंदगी मज़ीद उलझ गई है और परियार के वापस ने इनके रिश्ते को मज़ीद मुश्किल बना दिया है। परियार के वापस आते ही सैफ के रवैये में नुमायाँ तब्दीली आई और वो एक तरफ अपनी बीवी किरण की जिम्मेदारियों को समझने की कोशिश कर रहा था, लेकिन दूसरी तरफ परियार की मौजूदगी ने इसके दिल में माजी की मोहब्बत को फिर से जगा दिया। सैफ परियार को एयरपोर्ट से लेने गया था तो वो जज्बाती हो गया और पूछा, फिर से छोड़ तो नहीं दोगे। ये जुमला सैफ के लिए किसी धचके से कम नहीं था, क्योंकि वो खुद भी कश्मकश में था कि अपनी मोहब्बत को अपनाए या अपनी शादी को निभाए की कोशिश करी, क्योंकि मोहब्बत तो वो बोल नहीं सकता है और वो अपनी शादी से इतना खुश भी नहीं है। दूसरी तरफ किरण की परेशानी शुरू हो चुकी है, तो किरण को भी ये महसूस हो रहा था कि इसके और सैफ के दरमियान कुछ बदला बदला सा है। वो अपने शौहर के बेदिली और रवैये में आने वाली तब्दीली को महसूस कर रही थी, लेकिन इसे मुकम्मल सच्चाई का इल्म नहीं था। अब सैफ किसे फैसला करेगा? तो आप देखेंगे कि सैफ को तजस्सुस में मुब्तला
کر دیا گیا ہے. یا سیب کرن کے ساتھ اپنی شادی بچانے کی کوشش کرے گا یا پریال کی محبت میں دوبارہ کھو جائے گا. آگے کیا ہوگا آپ لوگ دیکھیں گے. کرن کو پریال کی واپسی کا پتہ چل جائے گا اور سیب اس بارے میں سوال کرے گی. دوسری طرف سیب کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ اپنی زندگی میں کس کو منتخب کرے گا, یا کرن کو یا پریال کو. دوستو اگر آپ نے ہماری ویڈیو کو یہاں دیکھی ہے تو ہماری ویڈیو پر طرح سے کمنٹ کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے خدا حافظ. تھینکس فار واچنگ. ہیلو دوستو, ڈرامہ سیریل دستک میں کہانی ایک اہم موڑ پر پہنچ چکی ہے جہاں سیب, کرن اور پریال کے درمیان معاملات مزید پیچیدہ ہو گئے ہیں. سیب, کرن اور پریال کے معاملہ. آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ سیب نے کرن سے شادی تو کر لی, لیکن اس کے دل میں اب بھی پریال کے لیے جذبات موجود تھے. وہ والد کے انتقال کے بعد سیب کی زندگی مزید الجھ گئی ہے اور پریال کے واپس نے ان کے رشتے کو مزید مشکل بنا دیا ہے. پریال کے واپس آتے ہی سیب کے رویے میں نمایاں تبدیلی آئی اور وہ ایک طرف اپنی بیوی کرن کی ذمہ داریوں کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا, لیکن دوسری طرف پریال کی موجودگی نے اس کے دل میں ماضی کی محبت کو پھر سے جگا دیا. سیب پریال کو ایئرپورٹ سے لینے گیا تھا تو وہ جذباتی ہو گیا اور پوچھا, پھر سے چھوڑ تو نہیں دو گے. یہ جملہ سیب کے لیے کسی دھچکے سے کم نہیں تھا, کیونکہ وہ خود بھی کشمکش میں تھا کہ اپنی محبت کو اپنائے یا اپنی شادی کو نبھائے کی کوشش کرے, کیونکہ محبت وہ بول نہیں سکتا ہے اور وہ اپنی شادی سے اتنا خوش بھی نہیں ہے. دوسری طرف کرن کی پریشانی شروع ہو چکی ہے. کرن کو بھی یہ محسوس ہو رہا تھا کہ اس کے اور سیب کے درمیان کچھ بدلا سا ہے. وہ اپنے شوہر کے بہتری اور رویے میں آنے والی تبدیلی کو محسوس کر رہی تھی, لیکن اسے مکمل سچائی کا علم نہیں تھا. اب سیب کسے فیصلہ کرے گا؟ آپ دیکھیں گے کہ سیب کو تجسس میں مبتلا کر دیا گیا ہے. یا سیب کرن کے ساتھ اپنی شادی بچانے کی کوشش کرے گا یا پریال کی محبت میں دوبارہ کھو جائے گا. آگے کیا ہوگا آپ لوگ دیکھیں گے. کرن کو پریال کی واپسی کا پتہ چل جائے گا اور سیب اس بارے میں سوال کرے گی. دوسری طرف سیب کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ اپنی زندگی میں کس کو منتخب کرے گا, یا کرن کو یا پریال کو. دوستو اگر آپ نے ہماری ویڈیو کو یہاں دیکھی ہے تو ہماری ویڈیو پر طرح سے کمنٹ کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے خدا حافظ. تھینکس فار واچنگ. ہیلو دوستو, ڈرامہ سیریل دستک میں کہانی ایک اہم موڑ پر پہنچ چکی ہے جہاں سیب, کرن اور پریال کے درمیان معاملات مزید پیچیدہ ہو گئے ہیں. سیب, کرن اور پریال کے معاملہ. آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ سیب نے کرن سے شادی تو کر لی, لیکن اس کے دل میں اب بھی پریال کے لیے جذبات موجود تھے. وہ والد کے انتقال کے بعد سیب کی زندگی مزید الجھ گئی ہے اور پریال کے واپس نے ان کے رشتے کو مزید مشکل بنا دیا ہے. پریال کے واپس آتے ہی سیب کے رویے میں نمایاں تبدیلی آئی اور وہ ایک طرف اپنی بیوی کرن کی ذمہ داریوں کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا, لیکن دوسری طرف پریال کی موجودگی نے اس کے دل میں ماضی کی محبت کو پھر سے جگا دیا. سیب پریال کو ایئرپورٹ سے لینے گیا تھا تو وہ جذباتی ہو گیا اور پوچھا, پھر سے چھوڑ تو نہیں دو گے. یہ جملہ سیب کے لیے کسی دھچکے سے کم نہیں تھا, کیونکہ وہ خود بھی کشمکش میں تھا کہ اپنی محبت کو اپنائے یا اپنی شادی کو نبھائے کی کوشش کرے, کیونکہ محبت وہ بول نہیں سکتا ہے اور وہ اپنی شادی سے اتنا خوش بھی نہیں ہے. دوسری طرف کرن کی پریشانی شروع ہو چکی ہے. کرن کو بھی یہ محسوس ہو رہا تھا کہ اس کے اور سیب کے درمیان کچھ بدلا سا ہے. وہ اپنے شوہر کے بہتری اور رویے میں آنے والی تبدیلی کو محسوس کر رہی تھی, لیکن اسے مکمل سچائی کا علم نہیں تھا. اب سیب کسے فیصلہ کرے گا؟ آپ دیکھیں گے کہ سیب کو تجسس میں مبتلا کر دیا گیا ہے. یا سیب کرن کے ساتھ اپنی شادی بچانے کی کوشش کرے گا یا پریال کی محبت میں دوبارہ کھو جائے گا. آگے کیا ہوگا آپ لوگ دیکھیں گے. کرن کو پریال کی واپسی کا پتہ چل جائے گا اور سیب اس بارے میں سوال کرے گی. دوسری طرف سیب کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ اپنی زندگی میں کس کو منتخب کرے گا, یا کرن کو یا پریال کو. دوستو اگر آپ نے ہماری ویڈیو کو یہاں دیکھی ہے تو ہماری ویڈیو پر طرح سے کمنٹ کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے خدا حافظ. تھینکس فار واچنگ.
हेलो दोस्तों, ड्रामा सीरियल दस्तक में कहानी एक अहम मोड़ पर पहुंच चुकी है, जहां सैफ, किरण और परियाज के दरमियान मामलात मज़ीद पेचीदा हो गए हैं। सैफ, किरण और परियाज के मामला, आप लोग देखते हैं कि सैफ ने किरण से शादी तो कर ली, लेकिन इसके दिल में अब भी परियाज के लिए जज्बात मौजूद थे। वो वालिद के इंतकाल के बाद सैफ की ज़िंदगी मज़ीद उलझ गई है और परियाज के वापस ने इनके रिश्ते को मज़ीद मुश्किल बना दिया है। परियाज के वापस आते ही सैफ के रवैये में नुमायाँ तब्दीली आई और वो एक तरफ अपनी बीवी किरण की जिम्मेदारियों को समझने की कोशिश कर रहा था, लेकिन दूसरी तरफ परियाज की मौजूदगी ने इसके दिल में माजी की मोहब्बत को फिर से जगा दिया। सैफ परियाज को एयरपोर्ट से लेने गया था तो वो जज्बाती हो गए और पूछा, फिर से छोड़ तो नहीं दोगे। ये जुमला सैफ के लिए किसी धचके से कम नहीं था, क्योंकि वो खुद भी कश्मकश में था कि अपनी मोहब्बत को अपनाए या अपनी शादी को निभाए की कोशिश करे, क्योंकि मोहब्बत तो वो बोल नहीं सकता है और वो अपनी शादी से इतना खुश भी नहीं है। दूसरी तरफ किरण की परेशानी शुरू हो चुकी है, तो किरण को भी ये महसूस हो रहा था कि इसके और सैफ के दरमियान कुछ बदला बदला सा है। वो अपने शौहर के बेहतरी और रवैये में आने वाली तब्दीली को महसूस कर रही थी, लेकिन इसे मुकम्मल सच्चाई का इल्म नहीं था। अब सैफ किसे फैसला करेगा? आप देखेंगे कि सैफ को तजस्सुस में मुब्तला